अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तानी कौम ने दिल जीत लिए हैं। इतनी लंबी कतारें देखी हैं जो अब तक रिपोर्ट्स आई हैं कि एक बार दिल ये मानने पर मजबूर हो गया है कि ये कौम जाग गई है। इस कौम को अपने हुकूक का और अपने वोट की ताकत का पता चल चुका है। मैं आज के तमाम मनाजिर देखने के बाद जो अब तक सामने आए हैं, क्योंकि मुल्क में मोबाइल सर्विस और इंटरनेट सर्विस बंद है आउटडोर, तो तमाम मनाजिर पहुंच नहीं पा रहे, लेकिन जितने पहुंच पाए हैं मैं ये बात अब यकीन से कह सकता हूं कि ये जो तागूती कुव्वतें हैं, ताकतवर कुव्वतें, ये आखिरी बार किसी इलेक्शन में इंटरफेयर कर रहे हैं। इसके बाद इनकी ये जुर्रत भी बाकी नहीं रह जाएगी। आज बाहर निकल के आपने ताकतवर कुव्वतों को ये समझा दिया है कि आपकी क्या मर्जी है। अब ये धांधली करें, धांधला करें, जिसके 30 वोट हैं उसके 100 बना दें, जो मर्जी करें। ये दुनिया को धोखा दे सकते हैं लेकिन अपने आप को धोखा नहीं दे सकते। इनको अंदर से पता है कि ये शिकस्त खा चुके हैं। नाज़रीन इकराम, ये तारीख साज दिन है और आपने इसको तारीख साज बनाया है, लेकिन अभी भी डिसहार्ट नहीं होना। ये रिकॉर्ड का हिस्सा बनेगा इस बार के। जब पोलिंग का वक्त खत्म हुआ तब भी लंबी लंबी लाइनें लगी हुई थी और जानबूझ के वोट नहीं डालने दिया गया। हर चीज रिकॉर्ड का हिस्सा बन रही है, हर चीज तारीख का हिस्सा बन रही है और आपने इस तारीखी मोड़ को किसी सूरत जाया नहीं करना। मैं आपके सामने रखता हूं, ये जरा चेक करें कि धांधली के क्या क्या तरीके हैं। एक तो रिहाना डार ने दिखाया कि उनके हलके के डब्बे की सील तोड़ दी गई है। रिहाना डार जो उस्मान डार की वालदा हैं, उन्होंने वो दिखाई। फिर मैंने पिछली वीडियो में राना सनाउल्लाह के हलके का बताया, जहां पे सबसे पहले ही वोट डाल दिए गए थे। जब लोग अंदर गए, यहाँ पे जाली वोट डाले जा चुके थे, जाली अंगूठों के निशान लगे हुए थे। तो यहां से पता चलता है कि कितने बड़े पैमाने पर धांधली की जा रही है। इन लोगों ने जाली बुक्स तक तैयार की हैं जिनमें एक्स्ट्रा बैलेट डाले हुए हैं। फिर इसके बाद सबसे बड़ा जो इन्होंने तरीका इस्तेमाल किया कि ये पोलिंग ही नहीं होने दे रहे थे। 2 बजे के बाद तक भी बाज पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग शुरू नहीं हो सकी। आप खुद कानों से सुन लें ताकि आपको यकीन आ जाए कि सूरत हाल क्या है। उसके बावजूद आपने आज इनकी जई तई फेर के रख दिया। ये जरा सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयद मोहम्मद ताहा, PS 100 का उम्मीदवार, इमरान खान का नामजद उम्मीदवार, यहाँ पर मौजूद हूँ अस्करी 4 के अंदर, जहाँ 15,000 वोटर मौजूद है। ये प्रिजाइडिंग ऑफिसर खड़ा हुआ है। सुबह से लेके दोपहर का वक्त हो चुका है, 1:30 बज रहा है और यहाँ पे पोलिंग का अमला नहीं पहुंचा हुआ, स्टाफ नहीं पहुंचा हुआ और लोग यहाँ पे जोग दर जोग आए और वो अपना वोट नहीं कास्ट कर सके। क्यों नहीं हुआ भाई वोट कास्ट? नाम बताओ अपना। मुबीन तैमूरी। क्या हो तुम यहाँ पर? ऑफिसर। किसको रिपोर्ट किया तुमने कि यहाँ पे स्टाफ नहीं आया? अभी आरओ को सुबह भी किया था। कौन है तुम्हारा आरओ? यार वो नवेद भाई को, वो अदनान भाई को पता है। आरओ का नाम भी पता आपको? मेरे जहन से भी निकल गया। सुबह से मैं आपको क्या बताऊं। जी नाज़रीन, जिस ड्रामे को यहाँ बिठाया हुआ है उसको आरओ का नाम तक नहीं पता। इस तरह के घोस्ट पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं जहाँ पे असल अमले को नहीं डाला गया, बल्कि ऐसे लोगों को प्रिजाइडिंग ऑफिसर बनाया गया जिनको कुछ भी पता नहीं है कि क्या हो रहा है और क्या करना है। ऊपर से मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई है। बहुत सारों ने ये बहाना बनाया है प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ने कि हमारा आरओ से राब्ता नहीं हो पा रहा, हम कॉल नहीं कर पा रहे, मैसेज नहीं कर पा रहे। इलेक्शन कमीशन जो है वो सब अच्छे की रिपोर्ट दे रहा है कि देखे कोई कंप्लेन नहीं आई, क्योंकि फोन ही बंद है तो कंप्लेन कैसे आए। लेकिन इसके बावजूद जो आपने टर्न आउट कर दिया है, इससे नुकसान पीटीआई का हुआ है तो नून लीग का भी हुआ होगा। अगर आप ये स्लो टर्न आउट जो किया है, अगर नून लीग को कैसे वोट पड़ेगा, कहां से वोट आएगा, क्या ठप्पे लगा के 40-40, 50-50 हजार वोट डालेंगे, लाख वोट डालेंगे, ज्यादा से ज्यादा 20-30 हजार की धांधली करेंगे। जब सुबह वोटर आया तो वो तो तहरीक इंसाफ का सभी वोटर था। नून लीग के वोटर ने बिल्कुल 8 बजे से पहले आके लाइनें नहीं लगाई। वो किसने लाइनें लगाई हैं कि वो किस लिए लाइनें लगाएंगे कि मियां साहब थोड़ा और लूट के एक और फ्लैट बना लें, लंदन में 4 और फ्लैट बना लें, बाकी बच्चों को भी जायदादें बनाकर दे दें, अपने नवासियों को भी जायदादें बना दें। मतलब नवाज शरीफ के वोटर के पास क्या मोटिवेशन है? वो क्यों सुबह उठ के अपनी नींद खराब करके आएगा छुट्टी वाले दिन नाश्ता किए बगैर? ये सिर्फ पीटीआई के वोटर ने करना था, क्योंकि वो आजादी से सांस लेना चाहता है, वो आजादी से जीना चाहता है। इसलिए पीटीआई का वोटर पहुंचा और लाइनें में लगा। तो पहले तो इन्होंने वोट डालना है। अगर आप पोलिंग स्लो भी करेंगे
اگر آپ معلومات غلط بھی دیں گے تو ووٹ تو نون لیگ کو بھی نہیں پڑے گا, ووٹ تو پیپلز پارٹی کو بھی نہیں پڑا ہوگا. دھاندلی بھی ایک لمٹ تک ہو سکتی ہے. میں آپ کو صرف اگزامپل دینے لگا ہوں. اگر 2018 میں ٹوٹل 19,000 ووٹ عمران خان کو زیادہ پڑ جاتا تو عمران خان کی قومی اسمبلی میں سادہ اکثریت ہونی تھی, یعنی ان کو ایم کیو ایم کی بھی ضرورت نہ پڑتی, جے ڈی اے کی بھی ضرورت نہ پڑتی, باپ پارٹی کی بھی ضرورت نہ پڑتی. اگر عمران خان کو صرف 19,000 ووٹ 2018 میں زیادہ پڑ جاتا, لائکلی یہ کہا جا رہا ہے کہ 2 کروڑ 30 لاکھ سے لے کر 2 کروڑ 70 لاکھ تک ووٹ عمران خان کو پڑ سکتا ہے. ایسٹیمیٹ یہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ پڑنا چاہیے اصولی طور پر. 12 کروڑ سے زیادہ رجسٹرڈ ووٹر ہے, کیا ان کا 20% بھی عمران خان کو ووٹ نہیں دے گا؟ کیا یہ حقیقت کے قریب تر آپ کو لگتا ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ کم از کم ٹوٹل ووٹر کا 25 سے 30% عمران خان کو پڑنا چاہیے, تب یہ ہمیں صحیح تناسب نظر آئے گا کہ واقعی ووٹ پڑا ہے اور واقعی الیکشن ہوئے ہیں. ان کی ایک ہی پالیسی رہی سارا دن کے سلو رکھو اور دوسری طرف دھاندلی کر کے گیپ پورا کر لو. مسئلہ یہ ہے کہ گیپ اتنا زیادہ ہے کہ ان سے پورا نہیں ہوگا. دل نہیں چھوڑنا آپ نے, باقی باپ کا راج ہے. ابھی نواز شریف نے ہاتھ جوڑ کے کہا اپنے مائی باپ سے, وہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ آ چکی ہے کہ میری پارٹی کو سادہ اکثریت دلا دو تاکہ میں اکیلے حکومت بناؤں. یہی کام اس نے 2013 میں کیا تھا. جنرل کیانی کو بھی اس نے کہا تھا کہ مجھے جتاؤ تاکہ میں اپنی حکومت بناؤں, اور پھر اس کو سادہ اکثریت لے کر دی گئی تھی. لیکن اس بار انشاءاللہ نہیں یہ کر سکیں گے. پچھلی بار عوام اتنی اویئر نہیں تھی جتنی اب ہے. لوگ اپنے ووٹ کی حفاظت بھی کریں گے, لوگ کھڑے بھی ہوں گے باہر. اس لیے آپ نے دل نہیں چھوڑنا, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. یہ جو اتنا ظلم جبر ہم سب نے برداشت کیا ہے اور اب تک پوری قوم برداشت کر رہی ہے, یہ اس لیے نہیں کیا کہ آج ہم نے شکست کھا جانی ہے ان طاغوتی قوتوں سے. یہ ہم نے جیتنے کے لیے برداشت کیا. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ قوم جیتے گی, یہ قوم شکست نہیں کھائے گی انشاءاللہ. آپ نے آج اپنے ناقابل تسخیر ہونے کا ثبوت دے دیا. ایک جگہ پہ میں لائن دیکھ کے میرا دل اتنا خوش ہوا کہ میں حیران رہ گیا, یعنی انبلیویبل لائن تھی. میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں سوچا تھا کہ پاکستانی اس طرح نکلیں گے اور اس طرح سے نکل کر ووٹ ڈالیں گے. اور ووٹ ڈالنے کے لیے نکلنا کیا ہے, یہ بلیو کرنا ہے کہ ہمارے ووٹ کی کوئی قدر ہے, کوئی اہمیت ہے, ہمارے ووٹ سے فرق پڑتا ہے. اور اب پاکستانیوں کو یہ احساس ہو گیا ہے. تو کیا میں یہ کہنے میں حق بجانب نہیں ہوں کہ 60 سے 70% ٹرن آؤٹ ہو گیا ہے؟ میں نے کب شہروں میں اتنی لمبی لائنیں دیکھی ہیں. لوگ تو نکلتے ہی نہیں تھے شہروں سے باہر. یہاں صبح صبح لائنیں لگ گئی تھی. عوام اپنا حق, اپنی آزادی چھیننے کے لیے آج باہر نکلی ہے. مسئلہ کیا ہے کہ اب نیکسٹ سٹیپ میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی. ہو سکتا ہے یہ جنگ آج آپ جیت جائیں, لیکن آج اگر آپ نہ بھی جیتیں تو یاد رکھیے گا محمود غزنوی نے کتنے حملے کیے تھے سومناتھ کے مندر کو فتح کرنے سے پہلے. یہ آپ کا سب سے کاری وار ہوگا سومناتھ کے مندر کے اوپر. آج جو آپ کر رہے ہیں اس کے بعد یہ کبھی بھی سنبھل نہیں پائیں گے اس زخم سے جو آج آپ انہیں دینے جا رہے ہیں. اینیمی کو تھاؤزنڈز کٹ سے مارا جاتا ہے. آج آپ وہ کٹ دینے جا رہے ہیں جس میں انفیکشن بھی ہوگی, اس میں پس بھی پڑے گی, اس میں خون بھی نکلے گا اور یہ ہیل بھی نہیں ہوگا. اور اس کے بعد آپ کی جیت سے آپ کو کوئی روک بھی نہیں سکتا. ہو سکتا ہے, میں ورسٹ کیس سینیریو بتاتا ہوں, ہو سکتا ہے کہ رات کو یہ نتائج کچھ ہونے کے باوجود بس میڈیا پر اعلان کروا دیں کہ میاں صاحب جیت گئے ہیں. نتائج کچھ ہوں, یہ اعلان بس کروا دیں. آپ نے ہمت پھر بھی نہیں ہارنی. اس کی وجہ ہے 70 سے 80% لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے. آپ مجھے خود بتائیں کہ کیا ایسا نظام چل سکتا ہے جہاں 70-80% لوگ ایک سائڈ پہ کھڑے ہوں اور آپ کہیں کہ نہیں دوسری سائڈ کی بات مانی جائے گی؟ دنیا کا کوئی نظام ایسے چل نہیں سکتا. جب آپ 2.5-3 کروڑ ووٹر کی بات کرتے ہیں تو ایک گھر میں نان ووٹرز بھی ساتھ ہوتے ہیں, اور اوور آل سب کو ملا دیا جائے 2-3 یا 4 بچے ہوں, یہ 3 کروڑ ووٹر ہے تو یہ 9-10 کروڑ افراد بنتے ہیں. 9-10 کروڑ افراد کو جو چیز ڈائریکٹ افیکٹ کر رہی ہے, اور باقی کئی لوگ ہیں جو ووٹ نہیں ڈالتے لیکن خاموش سپورٹر ہوتے ہیں. آپ اتنی بڑی آبادی کو ڈس انفرنچائز کر کے آپ ملک چلا نہیں سکتے. ان سے ملک چلے گا نہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں آج جو وار آپ نے کر دیا ہے اس سے خون بھی رسے گا, یہ پس بھی پڑے گی, تکلیف بھی ان کو ہوگی, جراحی بھی کرنی پڑے گی. اور وہ جراحی کون کرے گا؟ عمران احمد خان نیازی, جس کو یہ خود جیل کے
اندر جا کے پاؤں پکڑ کے نکالیں گے اور کہیں گے کہ پاکستان کو بچا لو، عوام سے ہمیں بچا لو، ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے. آج آپ نے وہ کر دیا ہے. اب صرف نتائج کی بات ہے. وہ کسی نے بڑا زبردست کامنٹ کیا ہوا ہے کہ آپ کنکر مار دیں، جیسے ابابیلوں نے کنکر مارے تھے، آپ اپنے حصے کا کنکر مار دیں اور پھر اس کے بعد اس کنکر سے ہاتھی مرے گا یا نہیں مرے گا یہ رب کعبہ پہ چھوڑ دیں. ہمیں کچھ ایمان کی بات بھی کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ بھی رکھنا چاہیے. اپنا کام کر دیں اور پھر سونے رب پہ بھروسہ رکھیں، وہ انشاءاللہ ہمیں کبھی مایوس نہیں کرے گا اور انشاءاللہ ہم اس جنگ کے اندر فتح یاب ہوں گے. ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.